अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन पे एक बड़ी ट्रांसमिशन फैसला पाकिस्तान का, जो कि अवाम पाकिस्तान कर चुकी, अपना वोट पोल कर चुकी। वोट के बाद रिजल्ट आने का सिलसिला जारी है। तक हम ये कह सकते हैं कि 80% नताइज जो है वो आ चुके हैं। कम अज कम जो शेप है वो पता लग रही है, कौन सी सियासी जमात कहां पे खड़ी है, किस सियासी जमात ने कितना मैंडेट लिया, किस सियासी जमात को अवाम ने मैंडेट दिया, किस सियासी जो अकाबरीन थे उनको अवाम ने मैंडेट दिया और किस को उन्होंने मैंडेट नहीं दिया। आजाद उम्मीदवार बड़ी तादाद में यहाँ पे आए जीत के, और देखना यह कि वो आजाद उम्मीदवार जो है वो क्या फैसला करते हैं और किस जमात का पलड़ा भारी करते हैं, या वो अपनी आजाद आना हैसियत को बरकरार रखते हुए पार्लिमान का हिस्सा बनते हैं। इसमें बात करेंगे। इसके अलावा जो नताइज अब तक आ चुके हैं उस पर भी बात करेंगे, और फिर ये भी बात करेंगे कि जो गुफ्तगू चल रही है शहर इक़्तिदार में बिलखसूस के जो मिनॉरिटी की सीट्स हैं उनका क्या बनेगा, वेमेन की सीट्स है उनका क्या बनेगा। फिर नवाज शरीफ साहब ने स्पीच की, उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। एक बड़ा पैनल हमारे साथ मौजूद होगा, और आहिस्ता आहिस्ता जो हमारे शरीके गुफ्तगू होते जाएंगे, हमारे मेहमान, हम आपका उनसे तारुफ कराते जाएंगे। इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है हाफिज एहसान खोखर साहब, माहिर कानून है, और इनको मैंने आज स्पेशली इस बात के लिए बुलाया है कि मैं कल से देख रहा था, हम कवर कर रहे थे, आपको भी बता रहे थे कि क्या अजीब मामला है कि हर चीज में नेगेटिविटी को तलाश किया जाता है, हर चीज में नेगेटिविटी को आगे लेके आया जाता है, हर चीज में यह कोशिश की जाती है कि उनका नुक्ता नजर जो है वो अवाम माने और उसके ऊपर अवाम बाहर निकले। और ये सबसे बड़ा जो अलमिया सोशल मीडिया पे डेवलप किया, जिसको तुरा इम्तियाज बना के एक सेट पैटर्न के लिए तौर पर इस्तेमाल किया, वो तहरीक इंसाफ है। बड़ी तकलीफ दह बात है कि जब 5 बजे पोलिंग खत्म हुई, 5 या 10% रिजल्ट आए, और 7-8 बजे से ऑनवर्ड सोशल मीडिया ट्रोलिंग होना शुरू हो गई कि फलां जीत गया, फलां का मैंडेट आ गया, इतनी नशिस्तें मिल गई, ये क्लियर कर गया, ये स्वीप कर गया। जबकि 5 या 10% के रिजल्ट के ऊपर राय बनाना, लोगों को पुल करना, लोगों के अजहान को परगंदा करना, और फिर इस कोशिश में है कि अगर आपका रिजल्ट तब्दील हो जाए या जो सोशल मीडिया में बताया जा रहा है अगर वो मामला हो जाए, तो फिर किस तरीके से आपने उसके ऊपर एजिटेट करना है, और एजिटेशन में उकसाना भी इसमें शामिल है। इसमें जो हमने देखा, खुद जो बानी तहरीक इंसाफ है उनके ट्विटर अकाउंट की भी कोई हैंडलिंग हो रही थी, वो तो जेल में है, उनके पास कोई एक्सेस नहीं है, कौन ट्वीट कर रहा था। फिर उनके जो पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर बैठे हुए जो ट्रोलिंग कर रहे थे उनका भी मामला, और उसने इतनी कंफ्यूजन क्रिएट कर दी। इलेक्शन कमीशन कह के थक गया कि आप इंतजार कर लीजिए, हमारे पास रिजल्ट आने दीजिए, कंसोलिडेट रिजल्ट हम आपको इशू करेंगे, और जो आराम से पुरसुकून तरीके से जो पोलिंग हुई उसको ना खराब कीजिए। लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं था। इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। हाफिज एहसान खोखर साहब, आपने भी यकीनी तौर पर यह बात नोट की होगी, 5 या 10% रिजल्ट के ऊपर ट्रेंड बनाना और यह कहना कि स्वीप हो गया, हल्का जीत गया, फलां बंदा हल्के से ले गया, फलां की ये माइलेज है, फलां का ये मैंडेट है, क्या ये एक सोची समझी मजमूम साजिश कह सकते हैं हम इसे, कि जो पुरअमन पोलिंग हुई, जो इलेक्शन पुरअमन हुआ, उसके ऊपर लोगों को एजिटेट के लिए मोबिलाइज करना इसके पीछे एक मुहर्रिक हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 19 जो है वो बड़ा वाज़ेह है, जिसके अंदर आपको वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है और फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन वो देता है, और उसके अंदर वो आपको एज ए फंडामेंटल राइट्स के तौर पे ट्रीट करता है कि आप अपना इजहार राय जो है वो कर लें। लेकिन उसके साथ साथ कुछ लिमिटेशंस भी हैं जो लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन हमारे अंदर इम्पोज करता है। अब ये सारी चीजें जब हमारा 73 का कॉन्स्टिट्यूशन बना तो उस वक्त ये फिनोमिना जो था, जो सोशल मीडिया का था, इतना नहीं था। अब ये है कि पिछले अगर आप 5-6 साल का एनालिसिस करके देखें, और इसका जो इंट्रोडक्शन जो है सोशल मीडिया की, ये सारी जो साइट्स वगैरह है, ये 96-97 से है दुनिया के अंदर इसने स्टार्ट होना शुरू किया, और उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है। अगर आप मैं से फिगर शेयर करूं तो आप हैरान होंगे इस चीज के अंदर कि किस हद तक जो है ये मैटर कर रही हैं सारी चीजें। इस वक्त दुनिया के तकरीबन जो है 6 अरब के करीब लोग ऐसे हैं जो इस इंटरनेट प्रोसेस के अंदर जो हैं वो कनेक्टेड हैं, और पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 130 मिलियन लोग ऐसे हैं जो आपके हाथ के अंदर एंड्रॉयड है या आपके हाथ के अंदर जो एक मशीन है उससे वो इंटरेक्ट है।
اب اس کے اندر یہ ہے کہ چونکہ پہلے آپ کا جو سارا جتنا بھی تھا پرنٹ یا الیکٹرانک میڈیا کے اندر سرٹن لیئرز ہوتے ہیں کہ کوئی چیز اب آپ بولتے ہیں تو اس سے پہلے ڈیفینیٹلی اس کی ایک ویریفیکیشن کا پروسیس آتا ہے, اس کے بعد یہ ایک آپ ایڈیٹر ہوتا ہے, ایڈیٹر سے نکلتے ہوئے بات آگے نکل جاتی ہے. بٹ یہ جو ایک معاملہ آیا ہے جس آپ کے ہاتھ کی مشین بھی ہے اور جو آپ کے جی کے اندر آپ اسے کہنا شروع کر دیتے ہیں, یہ پاکستان کے اندر فینومینا جو ہے وہ پچھلے 5-7 سال سے بہت اس نے زور پکڑنا شروع کیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جہاں پہ دنیا کے اندر جب یہ ساری چیزیں آئیں تو دنیا کے ہر ملک نے اس کے اندر سٹرونگ لیجسلیشن کی, چاہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ ہے, چاہے وہ انگلینڈ ہے, چاہے وہ پاکستان سنگاپور ہے, چاہے اس کے علاوہ مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں, چائنا ہے. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ یہ ایک نیا فینومینا آیا ہے تو اس فینومینا کو ہماری ماڈرن جو لاز ہے ان کے مطابق ایڈریس ہونا چاہیے, اور انہوں نے لاز بنائے. اب ہمارے ملک کے اندر 2016 کے اندر ایک پی کا لا بنایا گیا اور اس کے اندر اس چیز کو ایڈریس کرنے کی کوشش کی گئی. اب 2016 کا آپ فینومینا دیکھیں اور 2024 جس کے اندر ہم فیبرری کے اندر بات کر رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی کس حد تک آگے جا چکی ہے. اور اس کے اندر بھی جو چیز انٹرسٹنگلی آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پورے پی کا لا جو ہے, جو پاکستان الیکٹرانک میڈیا آرڈیننس ہے, اس کے اندر جو ہے نہ آپ کے پاس فیک نیوز کی کوئی ڈیفینیشن ہے اور نہ ہی آپ کے پاس اس کے اندر جو ہے فالس انفارمیشن کی کوئی ڈیفینیشن ہے. لیکن حافظ صاحب, بانی تحریک انصاف کا ٹویٹر ٹویٹ کرتا ہے, پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا اسے ٹویٹ کرتا ہے, ہینڈلنگ ہوتی ہے, پھر اس کے بعد ایک نیریٹو بنایا جاتا ہے جو بیرون ملک بیٹھے ہوئے لوگ ہیں یہاں پہ بھی. اور میں خود حیران تھا, 1 گھنٹے کے بعد یہ کہنا شروع کر دیا گیا فلاں سیٹ جیت گئے, فلاں کی یہ مائلیج, فلاں کی یہ. تو ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام پروسیس کو شاید پش کرنے کے مترادف تھا, یا اس کے اوپر کوئی ایسی تھی کہ لوگ باہر نکلے, ایجیٹیٹ کریں تاکہ ایسے لگے کہ ہم جیت چکے ہیں, ہمارا مینڈیٹ کوئی چوری کر رہا ہے. دیکھیں کاشف, میں اسی کی طرف آپ کی طرف اشارہ آنے ہی لگا تھا, اس پوائنٹ کی طرف جو آپ نے, یہ جو کل جو سارا کچھ ہوا ہے یہ پاکستان کے اندر پہلی دفعہ نہیں ہوا. میں وہ جو آپ سے 5-7 سال کا ایک سیکوینس بتا رہا تھا کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی بڑا پروسیس آیا, اگر آپ آج بھی آپ چلے جائیں جو انالیسز اس کے اندر ہے, تو سب سے زیادہ جو انفلوئنس کر کے اس ملک کے اندر سپریم کورٹ کو انوالو کیا گیا وہ آپ کا پاناما کیس تھا, کہ جس کے اندر جب وہ پاناما والا پوری دنیا کے اندر آیا اور کس طرح سپریم کورٹ کے ججز کی ٹرولنگ کی گئی, اس وقت کے چیف جسٹسز کی, اور اس کے بعد پھر اس پروسیس کو اس طرح الجھایا گیا اور آگے چلاتا گیا. پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ ریسنٹلی آپ کے سامنے آئیں گے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہے ان کے ساتھ کس طرح کیا گیا, پھر جو ہمارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس ہے آپ انہیں دیکھ لیں, پھر اس کے بعد دیکھ لیں کبھی الیکشن سمبل والا معاملہ تھا, پوری دنیا نے اور پورے ملک نے دیکھا کہ 2-3 دن جو سپریم کورٹ کے اندر پروسیڈنگز ہوئی اور کس طرح وہ ایک ملائن کی کیمپین جو ہے وہ سٹارٹ کی گئی. میں اس کے لیے سمجھتا یہ ہوں کہ جو بھی اب گورنمنٹ آئے اس چیز کے اندر اب اگلے انشاءاللہ تعالی اگلے 2-3 ہفتوں کے اندر آئے گی, اگر اس الیکشن کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پبلک پرسپشنز تھے اس سے زیادہ جو ہے وہ پی ٹی آئی نے گین کیا ہے کے پی کے اندر بھی اور اس کے اندر پنجاب کے کچھ ایریاز کے اندر بھی. اگر اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے کہ جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا لیول پلینگ گراؤنڈ نہیں ہے, اب آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی نے آلموسٹ تقریباً سارا کے پی کے ون کیا ہے, اور پنجاب کے اندر ان سیٹس کے اوپر بھی یہ گئے ہیں کہ جن سیٹس کے اندر 2018 میں نہیں تھے. بات آپ بالکل ٹھیک ہے, ایک تحریک انصاف کے علاوہ باقی سیاسی جماعتوں نے کوئی جلد بازی نہیں کی. اچھا, تحریک انصاف والوں نے یہ نہیں کہا کہ اتنی اچھے سیکیورٹی کے انتظامات تھے, فوج نے اتنی فیور کی, اتنی سیکیورٹی ہینڈسم کی جس سے یہ سارا معاملہ ہوا, اس کی اپریسیشن کے اوپر کوئی نہیں ہے, صرف کرٹیسزم ہے. کیوں کاشف وہ یہ ہے نا, میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے 3 دن اس پہ ٹرانسمیشنز کی, جب پرسوں ہم نے اس کے اوپر ٹرانسمیشن کی تو سب سے زیادہ زور اس چیز کے اندر دیا گیا کہ لوگوں کو اویئرنیس ملنی چاہیے کہ ووٹ ڈالنا آپ کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, اور اس کے اندر اسی کا ایک نتیجہ تھا کہ جس کے اندر پاکستان کی وہ کلاس, اور وہ جو کلاس تھی جو آپ کے 18 سے 35 تقریباً 46% سی, اس کو سارے میڈیا نے اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی کہ آپ آئے. اب کل شام کو سارے میڈیا کے لوگ جب بیٹھے ہوئے تھے جس میں اینالسٹ بھی تھے, تو سب نے اس چیز پہ تعریف کی کہ آج پاکستان کی ہسٹری کا سب سے پیسفل پروسیس جو ہے الیکشن کا ہے. دنیا کا 5واں بڑا آپ کا الیکٹرل کنٹری ہے, جو ڈیموکریٹک کنٹری ہے, جو الیکشن پروسیس کے اندر گیا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے اندر حالانکہ
پہلے آپ دیکھیں بلوچستان نے کہاں سے کر دیا. ہم نے سٹارٹ جو تھا وہ اس ملک کے اندر سوشل میڈیا پہ کرنا جی انٹرنیٹ پہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ اس ملک کے اندر سب سے زیادہ جو آپ کی ٹیررزم ہے اس کے اندر یہ موبائل ڈیوائسز ہی استعمال ہوتی ہیں اس چیز کے اندر. اور اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جو الیکشن کمیشن کا کہا جاتا ہے 8300 کے اوپر تقریباً 2 کروڑ سے زیادہ لوگ تھے جنہوں نے 2-3 دن پہلے اس کو ایکسس کیا. تو اس نیگیٹو ایٹیچیوڈ کو ڈسکریج کرنے کے لیے ہمارے لیڈرز کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ آف پاکستان کو اس پہ اسٹرانگ میوچل فیصلہ پاکستان کا. ملتے ہیں بریک کے بعد.